Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, Assalamu alaikum. I am Riazam Gilani, GMS Gundi Season Zunchun Code. Dear student, आज हम सोशल साइंस क्लास 8 की पढ़ने जा रहे हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मेथड ऑफ डिज़ास्टर मैनेजमेंट। अब जब भी हमने पढ़ा था, जब भी किसी किस्म का डिज़ास्टर हो जाता है तो कौन से मेथड जो हैं वो हमें इस्तेमाल करने पड़ते हैं उसकी रिहेबिलिटेशन के लिए। तो प्यारे बच्चों, चलो आज इस पर हम ये 3 पॉइंट पर नज़र डालते हैं कि कौन कौन से मेथड जो हैं वो किसी भी डिज़ास्टर के बाद उसकी मैनेजमेंट के लिए जो मेथड यूज़ की जाते हैं, कौन कौन से मेथड हैं। तो सबसे पहला है रिलीफ रिस्पॉन्स। सबसे पहली बात जो है, जब भी कोई ऐसी किसी किस्म की आपदा आ जाती है तो लोगों को राहत पहुंचाने के लिए फौरी तौर पर जो काम करना पड़ता है उसमें रिलीफ आ जाता है। इट रेफर्स टू बी measures taken during and after the disaster to reduce the effects of the disaster. It includes implementation of disaster management plan, setting up a medical camp, mobilization of resources for aid, providing temporary shelter, deployment of search and rescue teams, and issuing updated warnings. तो सबसे पहली बात जो आ जाती है रिलीफ में, जो लोग अपने घरों से बेघर हो जाते हैं, उनकी प्रॉपर्टी जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, तो डेथ चूँकि बहुत ज़्यादा हो जाती हैं किसी भी डिज़ास्टर में, अक्सर ख़ास तौर पर अर्थक्वेक में। तो सबसे पहला जो काम होता है, गवर्नमेंट का जो काम होता है वो, या कोई भी राहत की जो टीमें होती हैं उनका सबसे पहले काम होता है कि ऐसा कदम उठाना जिस कदम के ज़रिए जो बचे हुए लोग हैं उनकी जानें जो मज़ीद जो हलाक होने से बच जाएं। तो उसके लिए जो लोग कोई बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो घरों से बेघर हो जाते हैं, बहुत सारे ज़ख्मी हो जाते हैं, तो उनके लिए मैनेजमेंट प्लान बनाया जाता है और मेडिकल कैंप लगाए जाते हैं। मोबाइलाइजेशंस रिसोर्स जो उनके लिए जो है वो तैयार की जाती है, फर्स्ट एड उनको दिया जाता है, और उसके बाद उनका ये प्रोवाइडिंग टेम्परेरी शेल्टर उनको दिया जाता है, और डिप्लॉयमेंट ऑफ सर्च एज ए रेस्क्यू किया जाता है। जो लोग फंसे हुए होते हैं, जो लोग मुश्किलात में होते हैं, रेस्क्यू टीम जो होती हैं वो सबसे पहले पहुंचती हैं, और अपडेट जो होती है वार्निंग की वो इशू की जाती है। क्योंकि ये जो किसी किस्म की जब आपदा आती है या अर्थक्वेक होता है ख़ास तौर पर, तो ये इसके झटके जो हैं वो अक्सर लगे रहते हैं, और बहुत सारी ऐसे पहाड़ियाँ होती हैं जो हिली होती हैं, माउंटेन हिले होते हैं, मकान जो हैं डिगमगाए होते हैं, लोग फिर जाके उसमें घुस न जाएँ, फिर ऐसी जगह पर लोग अपने आप को गैर महफूज जगहों पर न ले जाएँ जिससे उनकी और जानें तलफ हो जाए। तो इसलिए सबसे पहला जो स्टेप होता है वो होता है रिलीफ रिस्पॉन्स। इट्स रेफर्स टू द मेजर्स टेकिंग during and after the disaster to reduce the effects of disaster। यानी रिड्यूस करना है, जो भी अफेक्टेड एरिया होता है उसको अब और जान तलफ होने से और तबाहकारी डिस्ट्रॉय होने से कैसे बचाया जाए। और इसमें क्या इंक्लूड होती है, इट इंक्लूड्स इम्प्लीमेंटेशन जो होती है ऑफ द डिज़ास्टर मैनेजमेंट प्लान की, वो सेटिंग होती है अप टू मेडिकल कैंप्स, मोबाइलाइजेशन ऑफ द रिसोर्स फॉर एड, providing temporary shelter, deployment of search and rescue teams, of issuing update warning। तो ये इसका फर्स्ट स्टेप आ जाता है। तो इसका जब उसके बाद इसका जो दूसरा स्टेप होता है वो होता है रिकवरी का। अब रिकवरी कैसे होगी, लोगों का घर जो है उसको लोगों को रिहेबिलिटेशन कैसे करना है, उनके घर जो है टेम्परेरी शेल्टर में वो कन्वर्ट करके पक्के मकान कैसे बनेंगे, लोग जो हैं जो ज़ख्मी हैं, जो लोग किसी न किसी तरह से किसी डिसेबल हो गए हैं, तो उनको कैसे उनकी हेल्थ केयरिंग की जाएगी, इसके लिए रिकवरी जो है वो कैसे की जाए, इसके बारे में हम आपको बताते हैं पार्ट नंबर 2। इट इज़ नीडेड, ये ज़रूरत है
آفٹر ڈیزاسٹر یعنی کہ آپدا کے بعد اٹ انکلوڈس میجر آف ریہیبلیٹیشنس آف affected people by the providing shelter, healthcare, counseling and adequate means of livelihood. یعنی اب جو زندہ لوگ ہیں ان کو رہنے کے لیے، ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے، ان کو تمام ان کی ضرورت مند جو لوگ ہوتے ہیں ان کی ضرورت کے لیے اب ان کی ضرورت ہے کہ ان کی ضرورت پوری کی جائے. اس کے لیے گورنمنٹ جو ہے اپنا کام شروع کر دیتی ہے، اور خاص طور پر وہ جو امداد کی جو ٹیمیں ہوتی ہیں، جو این جی اوز ہوتی ہیں، وہ لگ جاتی ہیں. ریکوری آلسو انکلوڈس ریکنسٹرکشن آف فزیکل اینڈ اکنامک انفراسٹرکچر آف دا ریجنس اینڈ ریسٹورنگ کنیکٹیویٹی. تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہوتی ہے ریکوری کس چیز کی کرنی ہوتی ہے، وہ ہے پھر ریکنسٹرکشن جو ہوتی ہے، تعمیراتی کام جو ہوتے ہیں، چاہے روڈوں کے ہو، مکانوں کے ہوں، بلڈنگوں کے ہو، جھوپڑیوں کے ہو، جس چیز میں تباہ ہوئی ہیں وہ چیز کو ریکور کرنے کے لیے. اور جو فزیکلی طور پر جو لوگ ڈسیبل ہو جاتے ہیں، جن کو زخمی ہو جاتے ہیں، جن کو ضرورت ہوتی ہے کس کی، میڈیکل کیئرنگ کی، ان کو میڈیکل کیئرنگ کیا جاتا ہے. اور معاشیت، اکنامکس، معاشیت کو اپ کرنے کے لیے انفراسٹرکچر جو ہوتا ہے کسی اس ریجن کا، اس علاقے کا جس علاقے میں آپدا آیا ہو، اس کو ریسٹور کرنے کے لیے، اور اس کی کنیکٹیویٹی جو ہے، روڈ کنیکٹیویٹی جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر، تو وہ سب چیزیں جو ہیں اے نمبر 2 میں آ جاتی ہیں جب ریکوری پوائنٹ جو شروع ہو جاتا ہے. تو ہم نے یہاں پڑھا ریکوری میں اٹ از نیڈیڈ آفٹر ڈیزاسٹر. اٹ انکلوڈس میجرنگ فار دا ریہیبلیٹیشنس آف affected people to providing shelter, healthcare, counseling and adequate means of livelihood. Recovery also includes reconstruction of physically and economic infrastructure of the region and restore connectivity. تو اس کو اب جب اس کی کنیکٹیویٹی ہو جاتی ہے تو لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا آسان ہو جاتا ہے. اور نمبر 3 جو ہوتا ہے پریونشن. اس میں کیا کرنا پڑتا ہے؟ ٹو پریونٹ اے ڈیزاسٹر از اے بیسٹ وے ٹو minimize the effects of the disaster. Preventive measures including proper land use, not to live in risk zone, or constructing shock proof structure, or the arranging connectivity community awareness programs and educating people's about the case and effect of disaster. In order to make people ready to cope up with the disaster, we should arrange mock drills, training and practice development of proper warning system and planning mutual aid program. تو اس کے بعد جو تھرڈ سٹیپ جو ہے وہ ہے پریونشن. کیا ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس دی جاتی ہے، لوگوں کو ان کے جو معاملات جو ہوتے ہیں تعلیمی حساب سے، اس کی کمیونٹی حساب سے ان کو ارینج کیا جاتا ہے، دوبارہ ان کو اویئرنیس کی جاتی ہے جگہ جگہ جا کر. تو لوگوں کو پھر تو وہاں پر پہنچایا جاتا ہے جہاں سے وہ جہاں سے وہ ختم ہوئے تھے. ٹو پریونٹ اے ڈیزاسٹر ان اے بیسٹ وے، سب سے بہترین راستہ کیا ہے؟ ٹو منیمائز دا افیکٹ آف دا ڈیزاسٹر. تو کم سے کم منیمائز کرنا ہے ان لوگوں کو کہ جن کو افیکٹڈ ہوئے ہیں ڈیزاسٹر سے، ان کو دوبارہ ریہیبلیٹیشن کرنا ہے. پریونٹیو میجرس انکلوڈنگ پراپر لینڈ یوز کرنی ہے، ناٹ ٹو لیو ان اے رسک زون میں نہیں رہنا ہے. ان کو کنسٹرکٹنگ جو اب وہ کریں گے تو ان کو اس کے لیے اویئرنیس دینی ہے کہ شاک پروف جو اسٹرکچر جو ہے ایسے نہیں بنانے ہیں، بلکہ ایسے شاک پروف اسٹرکچر بنانے ہیں تاکہ وہ دوبارہ وہ لو. جیسے یہاں پر ایک بار ارتھ کوئک ہوا تھا 2005 میں،
تو اس کے بعد بہت ساری ٹیمیں آئی تھی، ٹیکنیکل ٹیمیں جو کہتی تھی یہاں سے مکان ایسے بنائیں، اس کو ایسے کریں، اس کو ایسے کریں، تو اویئرنیس دیتے تھے لوگوں کو آر ٹو ارینج، اور لوگوں کو اور ارینج کرنا ہے کمیونٹی کے اندر، معاشرے کے اندر اویئرنیس پروگرام جو ہیں وہ دینے ہیں، اینڈ ایجوکیٹنگ، لوگوں کو کیا تعلیم دینی ہے، پیپلس اباؤٹ دا کیس اینڈ افیکٹ آف ڈیزاسٹر، سے افیکٹ ہونے سے پہلے جو لوگ افیکٹ ہوئے ہیں ان کو کیسے ڈیزاسٹر سے بچنا کیسے ہے، اس بارے میں کیمپ لگانے ہیں، ایسے پروگرام کرنے ہیں، ان آرڈر ٹو میک پیپلس ریڈی، لوگوں کو تیار کرنا ہے، ٹو کیپ اپ ود دا ڈیزاسٹر، یعنی کسی بھی آپدہ کے لیے، وی شوڈ ارینج، ہمیں ارینج کرنا ہے، ایسے ماک ڈرل کرنی ہے، ایسے پروگرام کرنے ہیں ٹریننگ کے، اور ایسی پریکٹسنگ کرنی ہے جیسے ہوتی بھی ہیں، اور اس کا انکشاف کرنا ہے، ڈیولپمنٹ کرنی ہے آف دا پراپر وارننگ، یعنی کہ پراپر صحیح وارننگ سسٹم جو ہے اس کی پلان نکال کے میوچول یعنی سمجھ بوجھ کے ساتھ ایڈ پروگرام جو ہیں وہ ہمیں کرنے ہیں، شروع کرنے ہیں۔ تو پیارے بچوں، آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ یہی ہے کہ میتھڈس ہم نے کون سے استعمال کیے ہیں، آپ کون سے میتھڈ استعمال کریں گے ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں، تو ہم نے پڑھا ریلیف رسپانس، ریکوری اور پریونشنس۔ تو پیارے بچوں، گھر میں رہنا، سیف رہنا، اپنا خیال رکھنا، اور ان چیزوں سے اللہ بچائے، اور ان چیزوں کے لیے ہمیشہ زندگی میں تیار رہنا۔ باقی والسلام، خدا حافظ۔